प्रेम दादरी कर ले आ जाना रसूल अल्लाह इबदाद मेरी कर ले आ जाना रसूल अल्लाह रोशन इनकी तुर्बत को لله حاضر کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا ارے اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا ارے یادے پہ بلا خواب میں آ جانا اے پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا اور مجرم ہوں مجرم ہوں جہاں بھر کا محشر میں بھرم رکھنا ارے رسوائے زمانہ ہوں دوزخ سے بچا لینا مقبول یہ عرض میری للہ جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا اور عمر بھائی نے ہمیشہ پنجدن کی بات کی اور ہمیشہ پنجدن کے نام کو اپنا پنجدن کے در کا نوکر کا اپنے آپ کو تو دعا کرتے اللہ تعالیٰ انہی کے صدقے میں کی بخشش فرمائے انشاءاللہ سارے مندر آسان کریں عمر بھائی نے ہمیشہ یہی کہا مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے مجھے عشق ہے تو رسول سے یہ کرم ہے سارا بطول کا میرے منہ سے آئے مہک صدا جو میں نام لوں تیرا جھوم کے میں تو پرجِ در کا غلام ہوں میں تو پرجِ در کا غلام ہوں اور ہوا کیسے تن سے وہ سر جدا جہاں عشق ہو وہی کربلا میری بات انہی کی بات ہے میرے سامنے وہی ذات ہے وہی جن کو شیر خدا کہیں جنہیں باب سل علا کہیں وہی جن کو آل نبی کہیں وہی جن کو ذات علی کہیں وہی پختہ ہے میں تو خام ہوں میں تو پنجدن کا غلام ہوں میں تو پنجدن کا غلام ارے میں غلام ابن غلام ہوں میں تو پنجدن کا غلام ہوں میں تو پنجدن تن کا غلام نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی